बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 18 अप्रैल है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी के साथ मुकम्मल तौर पर तब्दील होती हुई नज़र आ रही है, बल्कि मुकम्मल तब्दील हो चुकी है। जंग दोबारा भड़क उठी है। ईरान की जानब से बड़ी हंगामी सतह पर दो बड़े फैसले किए गए हैं। एक तो आबनाए हुर्मुज़ को बंद कर दिया गया है दोबारा। आज 18 अप्रैल है और इस टाइम पर पाकिस्तान के अंदर जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ 4:21 हो चुके हैं, यानी असर की नमाज का तकरीबन टाइम हो चुका है। और अब तक की ये बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है कि आबनाए हुर्मुज़ को ईरान की जानब से दोबारा बंद कर दिया गया है और बंद अमेरिका की गलत पॉलिसियों की वजह से किया गया है। और इसके साथ साथ एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने पाकिस्तान को भी झटका दे दिया है। इतना बड़ा एक हंगामी सतह पर बड़ा फैसला ईरान की जानब से कर लिया गया है। मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर आप लोगों से ये अर्ज किया था कि सूरत हाल ऐसी है कि सिर्फ अमेरिका की अगर मीडिया कोई खबर देती है या सदर ट्रंप कोई बयान देता है तो आप उसको मिन्नोआन सच ना समझ लिया करें, आप उसको मुकम्मल फैसला ना समझ लिया करें। आप ईरान का भी उस बयान के ऊपर लाजमन मौक़िफ़ सुना करें, फिर फैसला किया करें, क्योंकि ये अब ईरान की जानब से भी जो उनके मोहम्मद बाकर कालिबाफ हैं उन्होंने भी ये स्टेटमेंट जारी की है कि ट्रंप के कहने से सब कुछ नहीं हो जाएगा, हम भी कुछ फैसला करेंगे तो फिर बात बनेगी। इस वक्त अमेरिका का मीडिया कुछ और रिपोर्ट कर रहा है और ईरान का मीडिया कुछ और रिपोर्ट कर रहा है। मुकम्मल तौर पर ही तजाद पाया जा रहा है और ईरान ने जो इस वक्त बयान जारी किया है ईरान की जानब से, वो हमें वाज़ेह तौर पर बता रहा है कि अगले 48 घंटे के अंदर अंदर कोई बड़ा अटैक हो जाना है। ये बात आप याद रख लें। अब पाकिस्तान भी कह लें कि मजीद मुश्किल में फंस चुका है और मजीद पाकिस्तान के अब राब्ते जो है इन दोनों फरीकों के साथ तेज हो जाएंगे। नाज़रीन किराम, इस वक्त अमरीकी जो मीडिया है वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरानी ज़राए के हवाले से दावा किया है अमरीका के टीवी ने कि अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर पीर को पाकिस्तान में होगा। अमरीकी नशरियाती अदारे CNN के मुताबिक अमरीका ने ईरानी मुज़ाकरात के शेड्यूल की तस्दीक नहीं की। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर इस्लामाबाद में हुआ। अमरीकी वफद की क़ियादत उनके जो नायब सदर हैं JD Vance और उन्होंने की। इसके अलावा जेरेड किशनर और इसके अलावा जो स्टीव विटकोफ हैं वो अमरीका की जानब से मौजूद थे। और ईरान की जानब से आप जानते हैं कि अब्बास इराक़ची और इसके साथ साथ मोहम्मद बाकर कालिबाफ और उनके आम तरीन रहनुमा इसके अंदर शामिल थे और वो दौर नाकाम हुआ, मुज़ाकरात ना कामयाब हो सके। अब ये CNN की जानब से ये दावा किया जा रहा है और वो भी ये कह रहे हैं कि ईरान ने ये दावा किया है कि अब पीर को वहां पर जो है वो मुज़ाकरात होंगे पाकिस्तान के अंदर। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपनी जो कीमती राय है वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और ईरान पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। जबकि दूसरी तरफ अब जो ताज़ा तरीन खबर सामने आई है ईरान की जानब से, जो ईरान की जानब से एक बड़ा फैसला इस वक्त किया गया है, उन्होंने फौरी तौर पर सीधा एक पैगाम अमेरिका को यह दिया है कि हम पाकिस्तान की सालसी में दूसरे दौर की बातचीत की मंजूरी ही नहीं देते। यानी हम अमेरिका के साथ बात नहीं करना चाहते पाकिस्तान की सालसी में। पाकिस्तान में आकर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप क्या कह रहे हैं, गुज़श्ता 2 से 3 दिन हो गए मुसलसल कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बड़े ग्रेट मैन हैं, इसके अलावा फील्ड मार्शल बड़े अच्छे आदमी हैं, तो वहाँ पर मेरे मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। हालात मशरिक़ वस्ता के अंदर बड़े अच्छे और मामूल के मुताबिक हो चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ ईरान ने तो आबनाए हुर्मुज़ दोबारा बंद कर दी है और वाज़ेह तौर पर यह स्टेटमेंट जारी की थी ईरान ने कि हम आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बंद कर देंगे अगर अमेरिका की नाकाबंदी हमारी जो नाज़रीन मोहतरम बंदरगाहें हैं उनके ऊपर अगर मौजूद रहेगी, नाकाबंदी यानी ईरान की बंदरगाहों के ऊपर, तो हम आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बंद कर देंगे। अब अमेरिका ने नाकाबंदी अपनी ख़त्म नहीं की, आबनाए हुर्मुज़ को ईरान ने दोबारा बंद कर दिया है। ये अब तक की एक बड़ी खबर सामने आई है। तेल की कीमतें अब यूं नीचे आई हैं, यूं ऐसे फिर ऊपर चली जाएंगी। पूरी दुनिया के अंदर एक मार्केट्स के अंदर कोलैप्स आ जाएगा, भूचाल आ जाएगा। और अब इसके साथ साथ रेड सी भी बंद होगा। बहिरा अहमर के अंदर जो आबनाए मंदब है वो भी बंद होगा, क्योंकि वो पहले ईरान ने कहा था कि हम पूरे एरिया को, पूरे रेड सी को जाम करके रख देंगे, कोई जहाज भी आगे पीछे नहीं जा पाएगा। और वहां पर यमन के हुतीस जो है उनको एक इशारा ईरान का चाहिए, उन्होंने हर चीज को बंद कर देना है। यमन वाले साहब बाबुल मंदब जो है, अब वो अगर बंद हो गया तो पेट्रोल आपको पाकिस्तान के अंदर 400 रुपए का लीटर नहीं मिलना, आपको कम से कम 600, 700, 800 रुपए का लीटर तेल मिलना है।
کیونکہ اس وقت پر لیٹر جو تیل ہے عالمی منڈی کے اندر پر بیرل اگر ہم بات کریں تو ایک بیرل کتنے کا ہے؟ $100 کا، 85 90 100 105 یہاں تک گھوم رہا ہے۔ اور اگر باب المندب بھی بند ہو جاتا ہے اور یہ ریڈ سی کے اندر تمام راستے بند ہو کر یہ اب ہرمز پہلے ہی بند ہے تو یہ فی بیرل $200 تک پہنچ سکتا ہے۔ یہ اس وقت ایک ریسرچ تمام تر صورتحال کر کے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، آپ خود جا کر سرچ کر سکتے ہیں اس حوالے سے۔ تو ایران نے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ اگر ایران بندرگاہوں کی امریکہ کی نکے بندی جاری رہتی ہے تو ریڈ سی کو بھی بند کر دیا جائے گا، اور آبرائے ہرمز کو دوبارہ جو کھولا گیا اس کو بھی بند کر دیا جائے گا۔ تو آبرائے ہرمز کو انہوں نے بند کر دیا، یہ اب انہوں نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اور آپ کہہ لیں کہ ایک 440 وولٹ کا جھٹکا جو ہے وہ ٹرمپ کو ایک مرتبہ پھر دے دیا گیا ہے۔ اب ناظرین محترم، جو امریکی ایرانی جو میڈیا ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان کی ثالثی میں دوسرے دور کی بات چیت کی منظوری ہی نہیں دیتے، پہلے دور کی بات چیت تو ہو چکی تھی پاکستان میں، اب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ دوسری ملاقات یعنی دوسرا دور نہیں ہوگا۔ ایران اس وقت بات چیت کرنے کو تیار ہی نہیں ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں؟ اب یہ خبر دی ہے تسنیم، جو ایرانی خبر رساں ایجنسی ہے ایران کی اپنی تسنیم، ان کی جانب سے خبر شائع ہوئی ہے۔ بھروسہ نہیں ہے، لیک آف ٹرسٹ ہے۔ ایران کہتا ہے کہ ہمیں بھروسہ نہیں ہے امریکہ کے اوپر۔ ایران کہتا ہے کہ پچھلے وقت میں بات چیت کے دوران بھی امریکہ اور اسرائیل نے حملے کیے تھے، اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی پکا ضمانت ملے کہ بات چیت کرتے ہوئے دوبارہ حملہ نہیں ہوگے۔ امریکہ کے بڑے مطالبات ہیں جو اس کے اندر بڑا ایک جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ بڑی رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ امریکہ یہ کہتا ہے کہ ایران اپنا جوہری پروگرام جو ہے اس کا، ایران کا یعنی جو اس کے پاس افزودہ یورینیم ہے مکمل طور پر ختم کر دے، امریکہ کے حوالے کر دے، جوہری فیکٹریاں بند کر دے، اپنا سارا یورینیم امریکہ کو حوالے کر دے، علاقائی گروپس یعنی جیسے ہوتیز، حزب اللہ کو سپورٹ بند کر دے۔ تو اس کو ایران کبھی بھی بند نہیں کر سکتا اور نہ یورینیم امریکہ کے حوالے کر سکتا ہے۔ میری خبر پر آپ لوگوں نے کافی لوگوں نے کمنٹس بھی کیے کہ ایسا نہیں ہو رہا، بات امن کی طرف جا رہی ہے، لیکن میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ روس کی جو سیکیورٹی کونسل ہے اس نے واضح طور پر یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ سامنے مذاکرات چل رہے ہیں اور پیچھے ایک بہت بڑی جنگ کی تیاری ہو رہی ہے۔ ناظرین اکرام، اس وقت اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے وہ اس چیز کو بھی لے کر بات چیت ہے۔ امریکہ کہتا ہے کہ بغیر کسی شرط کے مکمل طور پر کھول دیا جائے، ایران ان کو زیادتی کہتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ہمارے حق کے خلاف ہے۔ پہلے دور میں ناکامی 21 گھنٹے کی آپ جانتے ہیں کہ لمبی بات چیت ہوئی ہے، لیکن ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ناکام رہے ہیں۔ تو ہم واضح طور پر اب کہہ سکتے ہیں کہ جنگ دوبارہ بھڑک اٹھی ہے، دوبارہ اگلے 48 گھنٹے کے اندر اندر بڑے اٹیک ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین محترم، اس کے ساتھ ساتھ میں اگر آپ لوگوں کو بتاتا چلوں تو امریکی صدر ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں، اب وہ سن لیں آپ۔ اب ایران کیا کہہ رہا ہے اور ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں۔ جو لوگ ایک طرف صرف ایک بات کو سن کر بس ویڈیو بھی بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں یا خبر سن لیتے ہیں، تو پھر وہ ہمارے آگے آ کر یہ کہتے ہیں کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ ہم جو ہے وہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایران کا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں اور امریکہ کا بھی پوائنٹ آف ویو آپ لوگوں کے ساتھ سامنے رکھوں، تاکہ آپ لوگوں کو تمام تر صورتحال کلیئر ہو سکے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کے افزودہ یورینیم کے حوالے سے کہا کہ ہم اسے لے رہے ہیں، بہت سادہ ہے، معاہدے پر دستخط ہونے کے بعد ہم اسے لے لیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ کام ایران کے ساتھ مل کر آرام سے کیا جائے گا اور امریکہ کو اس کے لیے کوئی رقم بھی ادا نہیں کرنی پڑے گی۔ ایرانی حکام نے اس دعوے کی تردید کرتے ہوئے کہا ہے کہ افزودہ یورینیم ملک سے باہر منتقل کرنا اس کے لیے ناقابل قبول ہے۔ یہ واضح طور پر ایران نے ناظرین محترم سٹیٹمنٹ اپنی جاری کر دی ہے۔ دوسری طرف پاکستان کے اندر جو انہوں نے اب آنا ہے، ٹرمپ نے ایک سٹیٹمنٹ اس نے جاری کی، آنا ہے نہیں آنا یہ علیحدہ میٹر ہے، پر اس نے سٹیٹمنٹ جاری کی اس چیز کے اوپر۔ ٹرمپ کے اسلام آباد آنے کے اعلان کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر میمز کا ایک طوفان جو آ چکا ہے، ٹرمپ کی قوالی بنا کر اپلوڈ کی جا رہی ہے، مطلب مختلف میمز جو ہیں وہ بنائی جا رہی ہیں۔ پاکستانیوں کا کوئی آپ کہہ لیں کہ مد مقابل کھڑا نہیں ہو سکتا اس معاملے کے اندر، اور میمز اتنی زیادہ بنائی گئی ہیں ایران کی پاکستان کی جانب سے کہ امریکی نشریاتی اداروں نے بھی اس چیز کو کوریج دی ہے اور جو ہے وہ اپلوڈ کیا ہے اور مودی کو ٹھیک ٹھاک ٹھوکا ہے۔ بہرحال میں جو صورتحال دیکھ رہا ہوں، ایران نہیں جھکنے والا ہے، امریکہ کیا کہ 1 انچ بھی نہ جھکتا ہوا نظر آ رہا ہے اور نہ ہی جھکے گا، جو صورتحال اس کی بنی ہوئی ہے، اور نہ ہی یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ یا پھر امریکہ اگر مذاکرات کامیاب ہو گئے تو آپ لکھ لیجئے گا کہ امریکہ نے سرنڈر کر دیا ہے، کیونکہ امریکہ جو چاہتا ہے اس کی ایک شرط بھی ایران نے ابھی تک نہ مانی ہے اور نہ ہی ماننے کو تیار ہے۔ تو پھر یا تو ایران ساری شرطیں اپنی مان لے گا، اگر نہیں مانتا پھر بھی مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیجیے امریکہ ہار چکا ہے یہ جنگ۔ ابھی تک صورتحال ہے ہار چکا ہے کہ ایران اس کے مطالبات نہیں مان رہا۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ کے بعد پاکستان ہمیشہ زندہ۔